बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। आइएगा, आज जुमा मुबारक है और आप सबको मेरी तरफ से जुमा मुबारक, बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम जुमा मुबारक के दिन की फजीलत का जिक्र करेंगे इंशाअल्लाह, और आप सब सुने हैं तो ज़रूर पूरा वीडियो सुने, जिससे दिल को सुकून और रूह को राहत मिलेगी। जो गुनहगार हैं और जो दोज़खी हैं, जो दोज़ख में जा चुके हैं और जो अल्लाह से दुआएं मांगने के लिए तलबगार हैं, वो जुमा मुबारक बहुत ही प्यारा दिन है उन सब के लिए। तो मेरे प्यारे अजीज़ों, आज जुमा मुबारक की फजीलत के साथ साथ ये भी सुन लीजिए कि जुमा मुबारक में एक साथ ऐसी आती है, एक घड़ी ऐसी होती है कि जो मुंह से निकलेगा वो हक और सच होगा इंशाअल्लाह। उसमें चाहे आप अच्छी दुआ मांग लें, चाहे बुरी मांग लें, बुजुर्गान दीन और मुहद्दिसीन लिखते हैं रावी कि जुमा के दिन एक ऐसी घड़ी होती है, अक्सर बताई गई है कि जुमा के मुबारक दिन जो शाम का वक्त ढलने लगता है, असर और मगरिब के वक्त में जो दरमियान घड़ियां आती हैं, उस वक्त जो दुआ मांगी जाए इंशाअल्लाह वो पूरी होती है और कबूल होती है। मेरे प्यारे अजीजों, मैं आपको बताऊं कि जुमा मुबारक में एक अमल अगर कोई कर ले आयतुल कुर्सी का इंशाअल्लाह, और उसे बेगिनती कर ले, मेरा यकीन है कि जिंदगी में कभी किसी का मोहताज नहीं होगा। वो सिर्फ एक दिन का अमल है, सिर्फ एक दिन का अमल अगर कर ले जुमा मुबारक में। कोई मेरी प्यारी बहन, मेरे प्यारे अजीज दोस्त, मेरे भाई अगर सुन रहे हैं तो इसे अगर कर लें वो, तो इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि कभी किसी के मोहताज नहीं होंगे। आयतुल कुर्सी मगरिब के से लेकर के असर से लेकर के मगरिब तक पढ़नी है। इससे पहले मैं आपको जुमा मुबारक की फजीलत बताऊं। अल्लाह रब्बुल इज्जत रावी लिखते हैं और किताबों में लिखा हुआ हदीस मुबारक भी है कि अल्लाह के रसूल फरमाते, अगर कोई जुमा मुबारक में मर जाए तो उसे बेहिसाब जन्नत में जाएगा वो शख्स। और फरमाते आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ना ही उससे कब्र में सवाल और जवाब होगा, उसकी मौत की सख्ती भी आसान होगी और कब्र में उसका कोई सवाल और जवाब ना होगा। जो मंदीनों को तेरा रब कौन है, जो फरिश्ते आते हैं मुनकर नकीर सवाल और जवाब करने के लिए, तो वो नहीं होगा। जुमा मुबारक में अगर कोई फोत हो जा, चाहे वो जानी हो, शराबी हो, चुगलखोर हो, कोई भी उसमें ये हद नहीं लगाई, बल्कि ये हद है वो मुसलमान हो। सिर्फ एक भाई सवाल करते हैं और लिखा हुआ है सवाल में कि अगर हिंदू हो तो काफिर हो तो क्या उसकी बख्शिश नहीं? हरगिज नहीं, उसकी बख्शिश नहीं हो सकती। ये इस्लामी एक ऐसा मजहब है कि इस्लाम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसानों के लिए ऐसी ऐसी चीजें, ऐसे ऐसे वक्त, ऐसे ऐसे दिन बनाए हैं कि अगर इंसान उसमें इबादत कर ले या उसके एहतियात कर ले या उसकी फर्माबरदारी, उस दिन की इज्जत और इस्तकबाल करे तो इंशाअल्लाह उसकी बख्शिश हो जाएगी। जैसे कि जुमा मुबारक कल होने वाला है, आज है इंशाअल्लाह जुमा मुबारक है, और आप सबको मेरी तरफ से दुआ है और मुझे भी आप सबके लिए दुआ है कि अल्लाह मुझे और आपकी जो भी दिली तमन्ना हो, जो भी हाजत हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत जुमा मुबारक की बरकत से हमें वो घड़ी, वो दुआ नसीब फरमा जो हमारे हक में बेहतर हो। आइएगा, रब्बुल इज्जत 24 घंटे में रात, जुमेरात की रात लगा लें और जुमा की मगरिब तक 24 घंटे होते हैं। 24 घंटे में अल्लाह रब्बुल इज्जत दोज़खियों को, जो जहन्नुम में जा चुके हैं, उन्हें 6 लाख को मुआफ करके बहश्त में भेजता है, यानी जन्नत में दाखिल कर देता है। दोजख से निकाल करके जन्नत में उनके लिए ठिकाना कर देता है। जुमा मुबारक की यानी कि 24 घंटे, जुमा की रात यानी जुमेरात की रात जो आती है, जुमा सुबह को आने वाला है, इस तरीके से जुमा की रात और जुमा का दिन, इन 24 घंटे में अल्लाह रब्बुल इज्जत हर घंटे में 6 लाख मुसलमानों को दोजख से निकाल करके और जन्नत में दाखिल कर देता है। ये है जुमा मुबारक की घड़ियां। और जो शख्स जुमा मुबारक की इज्जत और एहतराम करे और गुस्ल करे और नियत करके आज जुमा मुबारक है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके अमल नामे अमाल में उसी वक्त से फरिश्ते नामे अमाल में नेकियां लिखना शुरू कर देते हैं।
میرے پیارے عزیزوں، جمعہ مبارک کی بہت بڑی فضیلت ہے۔ مومنوں کے لیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مسلمانوں کے لیے جمعہ مبارک عیدین کا دن ہے، یعنی عید کا دن ہے۔ تو جو ہفتے میں گناہ ہوئے ہیں، جو ایک مہینے میں پڑھ رہا ہے جمعہ، یا 2 ہفتوں میں نماز پڑھ رہا ہے، یا جمعہ سے جمعہ ہی پڑھ رہا ہے، تو مجھے تو امید ہے اللہ رب العزت سے کہ اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ لیکن آئندہ کے لیے خبردار ہو جائے کہ ایسے ہی نہیں کرے کہ اب تو جمعہ آ ہی رہا، اب تو بے فکر ہو جاؤ، اتنی گناہ کر لو، نمازیں قضا کر لو۔ میرے بھائیوں، ایک بات ضرور سن لیں کہ جمعہ مبارک کی برکت سے کوئی یہ سوچ کر گناہ کر رہا ہے کہ اگر ہم جمعہ کے دن سے پہلے گناہ کریں تو بخشش ہو جائے گی، اگر نیت کر کے کرا تو نہیں، اس کی بخشش نہیں ہوگی۔ بھول کر کے اور جمعہ مبارک آپ کو مل گیا، کہ گھڑی نہ معلوم صبح کو ہماری روح نکل جا، شام کو نکل جا، لیکن جمعہ مبارک آ گیا تو اللہ تبارک تعالیٰ ہم اس سے توبہ کریں گے، معافی مانگیں گے تو وہ ہمیں معاف کر دے گا۔ لیکن دھیان رہے کوئی یہ نیت کر لے کہ جمعہ مبارک آگا ہم معافی مانگ لیں گے، نمازوں کو قضا کریں گے، جمعہ کی پڑھ لیں گے، معاف ہو جائیں گی۔ نہیں، نماز تو میرے بھائیوں قضا کر کے بھی آپ کو پوری کرنی ہے۔ سب سے پہلا جو سوال قیامت کے دن وہ نماز پہ ہوگا، تو نماز تو نہیں چھوڑ سکتے، لیکن جو لکھا گیا ہے کتابوں میں یہی ہے کہ جمعہ مبارک مومن کے لیے عید ہے اور بخشش کا دن ہے، تو اللہ سے خوب بخشش مانگیں اور 2 رکعت نفل نماز پڑھیں حاجت کی، اس واسطے کہ اللہ میں نے جو گناہ کیے، جو معافی کیے، جمعہ کی برکت سے مجھے معاف کر دے۔ اب آئیے گا جمعہ مبارک کا جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جمعہ کے دن اگر عصر سے لے کر کے مغرب تک کوئی محنت کر لے، تھوڑی سی مشقت کر لے، آیت الکرسی بے گنتی تسبیح لے لے، ایک تسبیح درود شریف کی پڑھ لے۔ اب تو چھوٹے دن آ رہے ہیں، زیادہ لمبے دن نہیں ہیں، چھوٹے دن ہو گئے، تم عصر کی نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھے درود شریف کی، اور مجھے تو سب سے زیادہ پسند یہی ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ تسبیح پڑھ لے، یا صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ وصحبہ اجمعین، یہ پڑھ لے۔ جو آپ کو درود بہتر لگے، جو اچھی لگے آپ وہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد ایک تسبیح پڑھنے کے بعد پھر آیت الکرسی پڑھنی ہے آپ کو پوری، اور جب تک پڑھنی ہے ہر دانے پر، جب تک کہ مغرب کی اذان نہیں ہو۔ جب مغرب کی اذان ہو جائے تو آپ تسبیح روک دیں اور پھر اللہ سے ہاتھ اٹھا لیں، اذان کا جواب دیں۔ اذان کے جواب کے بعد اللہ سے اتنا روئیں، اتنا گڑ گڑائیں اور دعا مانگیں، اور جو بھی زائد دعا ہو، مجھے یقین ہے انشاءاللہ امیر بھی ہوگے، کسی کے محتاج نہیں ہوگے، اور جو حاجت ہوگی وہ اللہ پوری کرے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آیت الکرسی کی برکت سے اس کی دعا بھی قبول کرے گا، اور جس نیت سے پڑھی جائے، جیسے مال کی کمی ہے، روزی کی دقت ہے، روزی میں پریشانی آ رہی ہے، یہ جاب نہیں لگ رہی، یا کوئی بھی ایسا مقصد ہے جیسے نمبر کم آ رہے ہیں، یا بھی جاب میں جا رہے ہیں، انٹرویو لے جا رہا ہے تو انٹرویو میں آپ فیل آ رہے ہیں، یا کہیں جاب کرتے ہیں اور پھر ہوں سے ہٹ جاتا کام، یہ روزی تلاش ہے، روزی نہیں مل رہی، تو صرف ایک دن کی محنت ہے، صرف ایک دن کی محنت کر لیں۔ عصر سے مغرب تک اگر میری بہنیں ہیں تو آیت الکرسی تو سبھی کو یاد، اکثر نہ ہوگی، نہ ہے تو یاد کر لیں۔ آیت الکرسی کی بہت بڑی فضیلت ہے، اس کے پڑھنے والے کو اللہ رب العزت بغیر حق و حساب کے جنت میں داخل کرے گا۔ مرنے کے فوراً ہی بعد صرف موت کی دیوار ہے بیچ میں، اگر موت ہے تو دیوار ہے، جو ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا انشاءاللہ وہ ایک دم ڈائریکٹ جنت میں جائے گا۔ صرف موت کا شرط یہ ہے کہ وہ 5 گانا نماز پڑھے اور 5 نمازوں کے بعد آیت الکرسی پڑھے، تو اس کی کوئی حق حساب نہیں، مرنے سے پہلے وہ دنیا میں بھی جنت دیکھ لے گا اور مرنے کے فوراً ہی بعد جنت میں جائے گا۔ اور ایک جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، اگر کوئی محنت کر لے مغرب عصر سے مغرب تک، تو انشاءاللہ میرے بھائیوں مال کی دقت ہو، کوئی مراد ہو، کوئی جاب کی پریشانی ہو، اسے کر کے دیکھو، پھر کہنا کہ ہماری واجی یا ہم جس سے سنی ہے وہ غلط کہہ رہی ہیں۔ میرے بھائیوں میں کوئی بات ایسی نہیں کہتی جو کتابوں میں نہیں پڑھی ہو، میں نے یہ جس پہ عمل نہ کیا ہو، انشاءاللہ میں عزیزوں، پیارے عزیزوں، میں وہی بات آپ کو بتاؤں گی جو عمل کی ہوئی ہو یا پھر کتابوں سے، حدیثوں سے، انشاءاللہ وہ بیان کیے کرتی ہوں اور اس پہ عمل۔ اور ہمیں ضرورت ہے دنیا کی بھی، کہ دنیا میں رہنا ہے تو دنیا داری کو نبھانے کے لیے ہمیں کچھ پیسوں کی، کچھ مال کی، کچھ عزتوں کی ضرورت پڑے گی۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت سے دنیا بھی مانگیں، اللہ مجھے اچھی دنیا دے، اور آخرت بھی مانگیں، دونوں چیزوں کو مانگنا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ تو آیت الکرسی کا پڑھنا مغرب عصر سے مغرب تک، اور بے گنتی، کوئی گنتی نہیں کرنا، اب صرف تسبیح وہیں بیٹھ کر کے مصلی پر،
اور اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ، یہ پڑھنی ہے آپ کو پوری آیت شریف جو آیت الکرسی ہے، پوری مبارک آیت پڑھنی ہے آپ کو عصر سے مغرب تک. پہلے آگے پیچھے درود شریف پڑھ لیں، اور اذان ہو جائے تو فوراً تسبیح روک دیں اور اذان کا جواب دے کے پوری دعا اللہ سے مانگیں. پھر